پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹ میں سجے آرٹ فیسٹیول کا احوال جان لیتے ہیں فرح ربانی کی رپورٹ میں۔ پاکستان نیشنل کاؤنسل آف آرٹس میں موسیقی کی لہروں پر تھرکتے جسم، کتھک اور بھرت ناٹیم رقص کا شاندار امتزاج، فنکاروں کی پرفارمنس نے شام رنگین بنا دی۔ کلاسیکل رقص کے ساتھ بدیسی ڈانس کا تڑکا بھی حاضرین کو خوب بھایا۔ احساسات کا رقص کے ذریعے خوبصورت اظہار، شرکا اور فنکاروں نے منتظمین کو خوب داد دی۔ آج بھی ہماری ڈانس پرفارمنسز ہوئی تھیں، اس میں ایک فیوژن ڈانس تھا اور پھر چائنیز پرفارمرز بھی آئے تھے۔ حاضرین کا کہنا تھا ایسی محفلیں ثقافت اور محبتوں کے فروغ میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ کیمرامین سید واجد علی کے ساتھ فرح ربانی، سما، اسلام آباد۔